خلقي مالي من نلوذ به سواك عنده لول الحادث الامامي. انٹرمیڈیٹ کی بہت ذرا مائک کھول دیجئے گا پراپرلی کھول دیں تاکہ ان لوگوں کو آپ کو آواز آ رہی ہے نہیں آ رہی نا اب آ رہی ہے نا ویری گڈ اوکے انٹرمیڈیٹ کی طالبہ ہیں گورنمنٹ ڈگری کالج مجید ایس آر ای سے تعلق ہے ان کا بہت ساری تالیوں میں عرفہ تبسم تشریف لائیے عرفہ تبسم صاحبہ یہاں آ جائیے پلیز ڈاکٹر صاحب کی طرف دیکھیں اور اس میں سے ایک نکال دیجیے مجھے دے دیجیے مجھے لگتا ہے ان کا مختلف آیا ہے آپ کا لگ رہا ہے کہ مجھے نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا مختلف آیا ہاں جی چلیے جی لیٹس سی واٹ ہیپنس تالیاں تو بجا دیجیے ہاں اجازت ہے ہماری سب سے بڑی کمزوری ہے ہار مان لینا کامیاب ہونے کا سب سے اچھا طریقہ ہے ایک مرتبہ اور کوشش کرنا یہ کہنا تھا بلب کے موجد تھامس ایلوا ایڈیسن کا بچپن میں انہیں ذہنی مریض کہا جاتا تھا اسکول کے دنوں میں سست رہتے تھے اور استاد کی باتوں پر دھیان نہ دینے کی وجہ سے انہیں اسکول سے نکال دیا گیا جس کے بعد ان کی ماں نے ان کو گھر پر ہی پڑھانا شروع کر دیا تھامس ایڈیسن نے 15 سال کی عمر میں ہی تحقیق کا کام شروع کیا جس کے بعد لوگ انہیں پاگل بھی سمجھنے لگے مگر دیکھتے ہی دیکھتے محنت لگن جستجو اور 1000 بار کوشش کرنے کے بعد آخر کار وہ بلب بنانے میں کامیاب ہو گئے اور یہ ثابت کر دیا نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا 100 بار جب بقی کٹا تب نگی ہوا صدر عالی وقار اللہ رب العزت نے اپنے نائب انسان کو بے پناہ صلاحیتوں سے نوازا ہے انسان کو حد درجہ زرخیز ذہن سمندروں سے بھی گہرا دل اور بے پناہ مشقتیں برداشت کر لینے والا جسم عطا فرمایا ہے اگر انسان اپنے ذہن اپنے دل اور اپنے جسم کو استعمال میں لائے تو پوری دنیا فتح کر سکتا ہے سمندروں کو چیر سکتا ہے اور پوری دنیا پر حکمرانی بھی کر سکتا ہے قرآن کریم ہمیں مسلسل محنت اور مشقت کا درس دیتا ہے ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ الکاسب حبیب اللہ یعنی محنت سے کمانے والا اللہ کا دوست ہے علی وقار قرآن کریم کے اس ابدی اصول کو جن لوگوں نے اپنایا وہ اس دنیا کے رہبر ٹھہرے اور جو اس سنہری اصول کو بھول گئے وہ خس و خاشاک کی طرح مٹ گئے ماضی میں جتنے بھی لوگوں نے نام بنایا ان کے پیچھے لگن جستجو جہد مسلسل اور بھرپور مشقت تھی اپنے لہو کا ایک ایک قطرہ بہانے والے ہی تاریخ کے اوراق میں ذیشان ٹھہرے اور سنہری حروف میں ان کے نام لکھے گئے اس کائنات کے باسیوں کو حیات جاویداں کا پیغام عطا کرنے والے سقراط افلاطون ارسطو آج بھی زندہ ہیں تاریخ گواہ ہے کہ حرب و ضرب اور سیاست کی دنیا کو نیا قانون عطا کرنے والے ابراہم لنکن مصطفیٰ کمال پاشا قائد اعظم محمد علی جناح آج بھی زندہ ہیں تاریخ گواہ ہے کہ طبیعت کی کائنات کو بدل ڈالنے والے نیوٹن آئنسٹائن مارکونی ڈاکٹر عبدالسلام آج بھی زندہ ہیں اور ہمیشہ زندہ رہیں گے کیونکہ وہ لوگ مشقت کرنے سے گھبرائے نہیں آسانیوں سے پوچھنا منزل کا راستہ تو اپنے سفر میں راہ کے پتھر تلاش کر ذرے سے کائنات کی تفسیر پوچھ لے قطرے کی وسعتوں میں سمندر تلاش کر قطرے کی وسعتوں میں سمندر تلاش کر بہت شکریہ مائی ڈیئر ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ اچھی تقریر دھیما لہجا اور مسلسل بیان بغیر رکاوٹ کے کانفیڈنس کے ساتھ مواد دی بہت عمدہ مثالیں بھی بہت اچھی کچھ مثالیں پرانی صحیح لیکن ان کا نیاپن آپ نے موضوع کے ساتھ ریلیٹ کر کے تقریر کو اچھی بنا ڈالی آپ نے بہت اچھی تقریر کی اور آج کی تقریر ایک اچھی تقریر تھی آج آپ کی بہت شکریہ میرے خیال میں آپ وہی بچی ہیں نا پرائم منسٹر والی جی بالکل ہاں تو میرے ذہن میں یہ پرائم منسٹر والی بات چل رہی تھی تو مجھے آپ کا انداز بھی بہت اچھا لگا آپ کی تقریر بھی بہت پسند آئی اور آپ کی تقریر کے جو نکات تھے وہ بہت اچھے لگے کیونکہ آپ نے جو جہد مسلسل اور محنت اور مشقت کے اوپر جو اپنے قیمتی خیالات کا اظہار کیا وہ بڑے معنی خیز تھے وہ بہت میننگ فل تھے تو میں مجھے آپ کی تقریر بہت اچھی لگی اور اس سب تقریر کی سب سے خوبصورت بات یہ تھی کہ آپ کا جو انداز تھا وہ آپ کا اپنا انداز تھا
वो रिवायती अंदाज़ नहीं था जो हम हर मुकर्रर का देख रहे होते हैं, तो ये सबसे अच्छी बात थी। इसके लिए मैं आपको मुबारकबाद दूंगी। और आपकी तकरीर जो लिखी हुई थी वो भी प्रॉपर लिखी हुई थी और आपने उसको डिलीवर भी अच्छे तरीके से किया। तो सारी चीज़ें थी जो आप किसी भी एक अच्छे मुकर्रर में देखना चाहते हैं, किसी अच्छी तकरीर में देखना चाहते हैं। सो इट वॉज़ अ वेरी गुड डिबेट। मैं इनकी तकरीर के बारे में सिर्फ ये कह सकता हूँ कि ये इंतहाई ज़बरदस्त तकरीर थी, बहुत अच्छा अंदाज़ बयान, हर चीज़ बहुत अच्छी थी। मैं इनको स्टैंडिंग ओवेशन देना चाहूँगा, बहुत ज़बरदस्त, मुझे बहुत मज़ा आया इनकी तकरीर। Simply splendid, बहुत खूबसूरत। आप मुझे जो सबसे अच्छी बात लगी वो the way you were poised, वो बड़ा कमाल था, बहुत कमाल था। You spoke very clearly and बहुत meaningful थी आपकी तकरीर, very heartfelt, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत सारी तालियां इनके लिए। ब्रेक है जी, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। हमारे फाइनल मुकर्रर नस्बुलैन कराची यूनिवर्सिटी से उनका ताल्लुक है, मास्टर्स इन इंग्लिश। अभी मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वल फरी